اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں۔ دوستوں، یہ لکیر قسمت کی لکیر کہلاتی ہے۔ قسمت کی لکیر مرد کے ہاتھ پر اور عورت کے ہاتھ پر مختلف مفہوم رکھتی ہے۔ مرد کے ہاتھ پر یہ روزگار کو ظاہر کرتی ہے، اور خاتون کے ہاتھ پر یہ ازدواجی زندگی کو بھی ظاہر کرتی ہے۔ مثال کے طور پر، اگر کسی مقام پر قسمت کی لکیر ٹوٹ جاتی ہے کسی مرد کے ہاتھ پر، تو عمر کے اس حصے میں وہ شخص بے روزگاری کا منہ دیکھے گا یا پھر وہ اپنا پروفیشن تبدیل کرے گا۔ اسی طرح خدا نخواستہ اگر یہی قسمت کی لکیر کسی خاتون کے ہاتھ پر ٹوٹتی ہے تو یہ ازدواجی زندگی میں ناکامی کو ظاہر کرتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی خاتون کے ہاتھ پر دل کی لکیر بھی ٹوٹ جاتی ہے تو یہ بھی ازدواجی زندگی میں ناکامی کو ظاہر کرتی ہے، یعنی کہ میاں بیوی کی علیحدگی ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کسی خاتون کے ہاتھ پر یہ ہے زندگی کی لکیر اور یہ ہے انفلوئنس لائن، اگر کسی خاتون کے ہاتھ پر ایک انفلوئنس لائن ماؤنٹ آف وینس تک جائے اور اس کے اوپر کراس ہو یا اس کے اوپر کوئی سٹار ہو، تو یہ بیوہ ہونے کی علامت تصور کی جائے گی۔ وہ خاتون بیوہ ہوگی، کس عمر میں ہوگی یہ صرف اللہ پاک کو پتہ ہے، مگر یہ علامت بیوہ ہونے کو بھی ظاہر کرتی ہے۔